हजरत ईसा मसीह ने एक से ज्यादा जगहों पर अपने शागिर्दों को बताया कि ये सब कुछ जरूर होगा इन सहाइफ के मुताबिक। हत्ता कि अपने जी उठने के बाद उन्होंने एक मौका पर वो सब कुछ बताया जो सहाइफ में उनके मुतल्लिक लिखा हुआ था, और तौरात खोलते हुए और जबूर और अंबिया के नविश्ते अपने मुतल्लिक जो कुछ भी कलाम मुकद्दस में था उन पर वाज़े किया। उनकी आंखें खुल गईं और वो सब कुछ जान गए। जरा पूरे नए अहदनामे को एक तरफ रखते हैं और जैसे हजरत ईसा मसीह ने किया, अपने शागिर्दों को बताते हुए सहाइफ को उन पर खोला, तौरात और दीगर सहाइफ से अपनी मौत के भेद को आश्कारा किया। वो मौत जो इंसान के कुफ्फारा और फिदिया के लिए जरूरी थी, क्योंकि हम गुनाह के चुंगल में हैं। आइए देखते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हवा गुनाह में कैसे गिरे। शैतान ने उन्हें उस चीज को हासिल करने की आजमाइश में मुब्तला किया जो उनकी नहीं बल्कि सिर्फ अल्लाह ताला की थी, और इस तरह वो गुनाह में गिर गया। लेकिन वो तंबीह जो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को गुनाह में गिरने से पहले दी, वो ये थी जो तौरात में लिखी है कि नेक व बद की पहचान के दरख्त का फल कभी न खाना, क्योंकि जिस रोज तूने उसमें से खाया तू मरा। दिलचस्प बात यह है कि उस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम फौरन मरे नहीं। कुछ ऐसा हुआ जिसने उसकी मौत से उसे बचा लिया, जिसके बगैर अल्लाह ताला का कलाम बातिल हो जाता है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा के नंगेपन, गुनाह और शर्म को ढांपने के लिए उस दिन एक कुर्बानी गुजरानी गई, और अल्लाह ताला ने उस कुर्बानी के जानवर की खाल ली और उनके गुनाह और शर्म को ढांकने के लिए लिबास मुहैया किया। ये सब कुछ हम तौरात में पढ़ते हैं। इसलिए जो भी नबी आया, अल्लाह ताला ने चाहा कि फिदिये के लिए वो कुर्बानी के इस उसूल से वाकिफ हो जाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल में हम यही देखते हैं। जब उन्हें मज़बा पर अपने बेटे को कुर्बान करने को कहा गया तो सूरत उस-सफ़्फ़ात में लिखा है कि अल्लाह ताला ने एक बड़ी कुर्बानी से उनका बेमिसाल फिदिया दिया। फिदिया और कुर्बानी का आपस में चोली दामन का साथ है। कुर्बानी के बगैर आपके लिए फिदिया नहीं। हम कुर्बानी के इसी ख्याल को आज किसी भी नौमौलूद बच्चे की अकीका की रस्म की दुआओं में देखते हैं। अकीका की कुर्बानी करने से पहले दुआ में फिदिया का नजरिया खुलकर सामने आता है। वो दुआ कुछ यूं है, ए अल्लाह, ये अकीका मेरे बच्चे का है। लड़के के खून के बदले इसका खून, उसके गोश्त के बदले इसका गोश्त, उसकी हड्डियों के बदले इसकी हड्डियां, उसकी खाल के बदले में इसकी खाल। ए अल्लाह, मेरे बच्चे को जहन्नम की आग से बचा, अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बहुत अजीम है। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो चीज सबसे पहले आश्कारा की वो इंसानों के गुनाह की संगीनी और वो तरीका था जो अल्लाह ताला ने माफी के लिए फराहम किया। अल्लाह ताला ने कुर्बानी के निजाम को राइज करके ये जाहिर किया, कोई भी अगर नाफरमानी की गुनाह का मुर्तकिब होता तो उसे माफी हासिल करने के लिए जानवर की कुर्बानी देनी होती थी। तौरात में इन कुर्बानियों की वजाहत का मकसद एक ऐसी कामिल और हतमी कुर्बानी की तरफ इशारा करना था जिसे अल्लाह ताला खुद मुस्तकबिल में फराहम करने को था। मुस्तकबिल की वो कामिल और हतमी कुर्बानी मुख्तलिफ इल्हामी कुतब के मरकजी ख्यालात में से एक ख्याल बन गई। अल्लाह तबारक व तआला की इस मुस्तकबिल की कुर्बानी को बयान करने वाले मुख्तलिफ इक़्तिबासात एक ऐसी शख्सियत के गिर्द घूमते हैं जिसे भेजने का अल्लाह ताला ने वादा फरमाया, और उन्हें मसीहा कहा गया, जिसका मतलब है मसा किया हुआ या चुना हुआ। आने वाले मसीहा को उन निशानात की वजह से पहचाना जाना था जो उसके साथ जाहिर होने थे, इसलिए उसे पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होनी थी कि वो कौन है। मसीहा के बारे में तमाम तफसीलात, जैसे कि उसकी पैदाइश, उसकी जाए सुकूनत, उसकी जिंदगी का मकसद, ये सब कुछ पहले ही से तौरात, अंबिया के सहाइफ और नविश्तों में नबूवती तौर पर बयान हो चुके थे। मैं आपको बताना चाहता हूं
انبیاء کرام میں سے ایک بہت ہی خاص شہادت یسایہ نبی کے 53ویں باب میں نبی اس شخص کی بات کرتا ہے جسے آنا تھا، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور دیگر افراد کو بتایا تھا کہ وہ سام کے سر کو کچلنے کے لیے آئے گا۔ وہ اس کی بات کر رہا ہے جسے آنا تھا، اور یہاں وہ فرماتا ہے وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکرداری کے باعث کچلا گیا، وہ ستایا گیا، تو بھی اس نے برداشت کی اور منہ نہ کھولا۔ اور ایک اہم نقطہ یہ بھی سنیے، جس طرح برہ جسے ذبح کرنے کو لے جاتے ہیں، لیکن خداوند کو پسند آیا کہ اسے کچلے اور غمگین کرے۔ یہ بہت اہم بات ہے میرے دوستوں۔ کیا آپ کو یاد ہے وہ خطبہ پطرس رسول کا جو عیسی مسیح کے شاگرد تھے، جس میں اس نے کھڑے ہو کر مجمع سے کہا، تم حضرت عیسی مسیح کے بارے میں یہ حقائق جانتے ہو، اور یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقررہ انتظام اور علم سابق کے مطابق ہوا۔ آخر پطرس رسول یہ ساری باتیں کس اختیار سے کر سکتے تھے؟ انہوں نے سب باتیں اس لیے کہیں کہ حضرت عیسی مسیح کی پیدائش سے 750 سال پہلے یہ لکھا ہوا ہے، لیکن یہ خداوند کو پسند آیا کہ وہ ستایا جائے اور اسے کچلے، حالانکہ خداوند نے اسے جرم کی قربانی کے طور پر گزرانا خداوند نے ان کی زندگی کو میزان میں رکھا، میرے اور آپ کے گناہوں کی خاطر۔ تمام انبیاء نے اس بات کی شہادت دی اور کہا یہ وہ کام ہے جو صرف اللہ تعالیٰ کی مرضی ہی نہیں ہے، بلکہ ہمارے لیے اس کا رحم اور محبت ہے۔ اور یہ کہنا کہ نہیں نہیں نہیں، یہ میری ضرورت نہیں، مجھے صرف بھلائی کے کام کرنے ہیں، یہ تو ایسے ہو گیا جیسے آپ کہیں کہ مجھے اس قسم کی محبت نہیں چاہیے، میں خدا سے اس طرح کی محبت نہیں چاہتا۔ ہم کون ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بتائیں کہ وہ ہمارا فدیہ کیسے دے؟ حضرت ابراہیم نے ایسا نہیں کیا۔ ایک مسلمان اور اللہ تعالیٰ کا نبی ہوتے ہوئے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے کام کو قبول کیا، جس نے کہا ہم نے ایک بڑی قربانی سے ان کا فدیہ دیا۔ اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کے کام کو قبول کرنا چاہیے۔ اس نے ہم سے محبت رکھی اور نجات کے طور پر میزان میں عیسی مسیح کی زندگی رکھی، کیونکہ وہی تھے جو عورت کی نسل سے پیدا ہوئے، جسمانی باپ کے بغیر، جسے اللہ تعالیٰ نے اجازت دی اور اختیار بخشا کہ اپنی جان دے، پھر اسے زندہ کرے اور اس نبوت کو اور دیگر نبوتوں کو پورا کرے، حتیٰ کہ انسانوں میں اپنی خدمت اور ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے عہد عتیق کے ایک آخری نبی، عہد عتیق کا اختتام کرنے والے اور انجیل شریف کا نیا باب رقم کرنے والے یحییٰ علیہ السلام، یوحنا استباغی مجمع کے سامنے کھڑے ہوئے اور حضرت عیسی مسیح کے لیے شہادت کے جو پہلے الفاظ بیان کیے وہ یہ تھے، دیکھو دیکھو، یہ ہے خدا کا برہ جو جہاں کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اسے ایک خاص مقصد کے تحت مارا جانا تھا تاکہ ہم سب زندگی کی روشنی کو اس کے جی اٹھنے اور شیطان پر اس کی فتح سے حاصل کر سکیں۔ اسی کی وجہ سے میرے پاس بھی میزان میں کچھ ہے جو بدترین اور برے سے برے گناہوں پر بھی بھاری ہے۔ شاید کوئی یہ کہے، او پر میں دوسروں کی مانند گناہگار نہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، حضرت آدم علیہ السلام نے کتنے گناہ کیے کہ اسے موت کی سزا بھگتنا پڑی؟ صرف ایک۔ کوبرا سانپ کو کتنی بار آپ کو ڈسنا پڑے گا کہ آپ میں زہر اترے؟ بندوق کی کتنی گولیاں میرے دل میں چھید کریں کہ میری موت واقع ہو جائے؟ ان سب کا جواب ہے ایک، گناہ موت لے کر آتا ہے۔ انجیل شریف بتاتی ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، ہمیں موت ہی ملنی چاہیے۔ بدلے میں اگر ہم کچھ رکھ سکتے ہیں تو وہ ہمارے اچھے کام نہیں بلکہ ہماری زندگی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے رحم کیا، ہمارے لیے ایک نجات دہندہ کو بھیجا جو بے عیب بے گناہ، یوں وہ کام ہوا جو ایک مینڈھا نہ کر سکتا تھا۔ انہوں نے اسے مصلوب کیا یہ سوچتے ہوئے کہ وہ ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی اور منشا سے تھا۔ عیسی المسیح هو الالہی، هو الخلاص، اور میں آپ سے کہتا ہوں کہ وہ واحد قربانی، وہ واحد نجات دہندہ ہے جو ہماری بھلائی کے لیے ہے، ہماری نجات کے لیے۔ اس لیے اگر فی الآخرت
قیامت والے دن اگر وہ ہمارے لیے نجات دہندہ نہ ہوا تو سب خلاص۔ پھر سنیے، اگر وہ ہمارا چھڑانے والا نہ ہوا تو ہم برباد ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی اور ایسی چیز نہیں بنائی جسے اس میزان میں رکھا جائے ماں سوائے اس قربانی کے جس قربانی سے وہ فدیہ ادا کرتا ہے۔ اللہ آپ کو برکت دے، آپ وہ کلام حاصل کر لیں اور اس پر یقین کے وسیلے سے اس کامل معافی اور صلح کو حاصل کر لیجیے جس کے آپ حقدار نہیں، میں حقدار نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں مفت عطا کرتا ہے، کیونکہ میزان میں عیسیٰ المسیح نے فدیہ کے طور پر اپنی جان قربان ہونے کے لیے دی، اور ہمارا فدیہ دیا گیا ایک بڑی قربانی کے وسیلے سے۔ آئیے اسے رد نہ کریں، آئیں اس کا یقین کریں، آئیں حلیمی اور فروتنی سے اللہ تعالیٰ کی محبت اور فضل کو قبول کریں جو حضرت عیسیٰ المسیح کی قربانی کے وسیلہ سے ہم پر ظاہر کیا گیا۔ سو اس کے نام سے بسم عیسیٰ المسیح اللہ تعالیٰ کی معافی کو حاصل کر لیجیے۔